ورسوله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين سيد الرسل وخاتم المعصومين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم المعصومين. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، منزه عن شريك في محاسنه، فجوهر الحسن فيه غير منقسم. محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم. محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرد على الأمم. رب صلی وسلم دائماً ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. خدایا بحق بنی فاطمہ کہ برکول ایمان کنی خاتمہ، اگر دعوتم رد کنی ور قبول، منو دستو دامان آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و تم برہانہ و عظم شانہ و جل ذکرہ و عز اسمہ کی حمد و ثنا، اور سرور کونین خاتم النبیین والمرسلین والمعصومین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کہ روح پر نور پہ درود و سلام کے بعد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ عنایت سے، تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحریک صراط مستقیم کے زیر اہتمام مرکز صراط مستقیم تاج باغ لاہور میں 29ویں فام دین کورس کا سلسلہ جاری ہے. رب ذوالجلال کے فضل و کرم سے آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے راہ حق کے شہید. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو بھی منصب شہادت عطا فرمائے، اور رب ذوالجلال آخری سانس تک ہمیں حق کا پرچم بلند کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے قرب کے جو مقامات ہیں ان میں شہادت کا مرتبہ و مقام بڑا منفرد مرتبہ و مقام ہے. قرآن و سنت کے اندر شہادت کے فضائل کو بیان کیا گیا. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اموات، کہ جو اللہ کے رستے میں جنہیں قتل کیا گیا انہیں اموات نہ کہو، انہیں مردہ نہ کہو، بل احیاء،
بلکہ وہ زندہ ہیں، ولاکن لا تشعرون، لیکن تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں، یعنی وہ اتنا اونچا رکھتے ہیں درجہ حیات کا کہ تم اپنی عقلوں کے ذریعے ان کی حیات کی بلندیوں کو جان نہیں سکتے۔ شریعت مطہرہ کے اندر شہید کی متعدد قسمیں ہیں، کچھ باتیں شہید میں وہ فقہی مباحث کے لحاظ سے ہیں، لیکن خلاصہ کے طور پر عوام کے لحاظ سے شہید کی تین قسمیں ہیں۔ ایک ہے شہید فی الدنیا والآخرہ، دنیا کے لحاظ سے بھی شہید اور آخرت کے لحاظ سے بھی شہید۔ دوسرا ہے شہید فی الآخرہ دون احکام الدنیا، کہ وہ آخرت کے لحاظ سے تو مرتبہ شہادت پر ہے مگر دنیا میں اس پر شہید کے احکام نافذ نہیں ہوتے۔ پہلا شہید جو دنیا کے لحاظ سے بھی شہید ہے اور آخرت کے لحاظ سے بھی شہید ہے، جو میدان جنگ میں کفار کے مقابلے میں لڑتے ہوئے شہید ہوا، اور دوسرا کہ جو آخرت میں تو شہید ہے لیکن دنیا میں اس پر شہید کے احکام نافذ نہیں ہوتے۔ یہ جس طرح حدیث شریف میں بتایا گیا ہے کہ طاعون کے مرض سے جو بندہ فوت ہوتا ہے وہ شہید ہوتا ہے، ایسے ہی پیٹ کے مرض سے جو فوت ہو جائے وہ شہید ہوتا ہے، جو پانی میں حادثاتی طور پر ڈوب جائے یا کسی دیوار کے نیچے آ جائے۔ تو اس طرح یہ لوگ سارے شہید ہیں لیکن یہ آخرت کے لحاظ سے شہید ہیں، یعنی اجر ان کو شہادت والا ملے گا، مگر دنیا میں جو شہید کے احکام ہیں وہ ان پہ نافذ نہیں ہوں گے۔ تیسرا ایک ہے کہ جس کو شہید فی الدنیا کہا جاتا ہے دون الآخرہ، کہ عوام اس کو شہید سمجھتے ہیں اور آخرت میں وہ شہید نہیں ہے، یعنی عوام سے مراد کچھ لوگ کسی غلط فہمی کی بنیاد پر، مثلا ایک شخص جو ہے وہ میدان جہاد میں گیا مگر جہاد سے فرار ہو رہا تھا اور اسی دوران وہ قتل ہو گیا، تو اب دنیا اس کو مجاہد ہی سمجھتی ہے، شہید سمجھتی ہے، تو دنیا کے اندر اس کو شہید کہا جا رہا ہے حالانکہ وہ آخرت کے لحاظ سے وہ شہید نہیں ہے۔ شہید کے لحاظ سے ایک اس شخص کو بھی شہید کہا گیا کہ جو مجاہدین کی جماعت کو بڑا بنانے کے لیے نکلا ساتھ، یعنی اس کی نیت میں شہادت نہیں تھی، نہ وہ کافروں کو مارنا چاہتا تھا نہ خود شہید ہونا چاہتا تھا، لیکن اس کی ایسی نیت تھی اس رستے میں کہ لوگ نکل رہے ہیں جہاد کے لیے تو میں بھی ساتھ نکلوں تاکہ یہ پتہ چلے کہ بڑا لشکر کفر کے مقابلے میں جا رہا ہے۔ میں یخرج الی الجہاد مکثرا سواد المجاہدین، مجاہدین کی جماعت کو بڑا کرنا اس کا مقصد تھا۔ لیس لہ نیہ ان یقتل او یقتل، اس کا یہ ارادہ نہیں تھا کہ وہ کسی کافر کو مارے گا یا خود مارا جائے گا۔ ھذا اذا قتل شہید، یہ اگر جو اس نیت سے گیا ہوا ہے
کہ مجاہدین کی جماعت بڑی نظر آئے، اگر یہ قتل ہو گیا تو اسے شرعی طور پر شہید ہی کہا جائے گا، کیونکہ من کسر سواد قوم فہو منہم، جو کسی قوم کا مجمع بڑھائے وہ انہی سے شمار ہوتا ہے، تو یہ مجاہدین کا مجمع بڑھانے گیا تھا، اور اگرچہ اس کی نیت شہادت کی نہیں تھی، نہ ہی جہاد کرنے کی عملاً نیت تھی، مگر یہ تھا کہ کفر پر مجاہدین کی دھاک بیٹھے اور مجاہدین کی تعداد بڑی نظر آئے، اس مقصد کے لیے نیا گیا تھا اور آگے شہادت ہو گئی، تو اس کو بھی شہید ہی شمار کیا جائے گا۔ شہید کے لحاظ سے شریعت مطہرہ میں مرتبہ و مقام اس بات سے بھی واضح ہے کہ رب ذوالجلال نے شہید کی مختلف اداؤں پر اپنی طرف سے اس کو پسند کرنے کا اعلان کیا، اور جہاد کے لحاظ سے رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم نے یہ روایت کیا، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ لا تزالوا بخیر ما دام جہادکم خادرا، اس وقت تک تم خیر پہ رہو گے جب تک تمہارا جہاد سرسبز رہے گا، یعنی جہاد زرد نہیں پڑے گا، ما دام جہادکم خادرہ، جہاد کے بارے میں تمہارا نظریہ ٹھیک رہے گا، تم جہاد کے بارے میں شک کے مریض نہیں بن جاؤ گے، اس وقت تک تم خیر پہ رہو گے۔ یعنی گویا کہ یہ امت چونکہ امت جہاد ہے تو جہاد سے منسلک رہے گی، تو اس کی شان بھی برقرار رہے گی اور اس کو خیر کا وصف حاصل رہے گا۔ یہاں بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقبل کے ایک فتنے کی خبر دی، جس فتنے کا تعلق جہاد کے ساتھ ہے، اور یہ حدیث بھی پھر ان خطبات ختم نبوت میں سے ہے کہ جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مستقبل کے فتنوں کے رد کے لحاظ سے گفتگو فرمائی۔ آپ نے پہلے تو یہ ذکر کیا کہ لا تزالوا بخیر ما دام جہادکم خادرا، جب تک تمہارا جہاد سرسبز ہے، ہرا بھرا ہے، تو تمہیں کوئی فکر نہیں، تم خیر پر ہی ہو۔ وسیکون فی آخر الزمان، پر آخر زمان میں سیکون قومن، ایک قوم آئے گی، یشکون فی الجہاد، وہ جہاد کے بارے میں شک کریں گے کہ پہلے تو ٹھیک تھا اب ٹھیک نہیں ہے، پہلے جہاد کا زمانہ تھا اب جہاد کا زمانہ نہیں ہے، اس طرح کی وہ باتیں کریں گے۔ تو سرکار فرماتے ہیں فجاہدوا فی زمانہم، جب ایسے مریض لوگ پیدا ہو جائیں جہاد کے لحاظ سے تو اس زمانے میں بھی تم جہاد کرو۔ واغزو فإن الغزو یومئذ اخضر، فرمایا جب منکرین پیدا ہو جائیں تو بھرپور طریقے سے جہاد کرو، اس وقت جہاد ہرا بھرا قرار پائے گا۔ تو یہ کئی بیمار لوگ ہیں جنہوں نے پھر جہاد کا انکار کیا، مثلا مرزا قادیانی نے اس طرح کی نظمیں لکھیں کہ جہاد کا دوستو چھوڑ دو خیال، اور ایسے ہی پرویز نے
और मौजूदा दौर में गांधी जैसे जो लोग हैं या जितने अब ये लिबरल हैं तो जिहाद से दूर भागते हैं। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सयकून फ़ी आखिर ज़माने कौमुन यशुक्कून फ़िल जिहाद, तो जिहाद के बारे में वो शक करेंगे, यानी ये सूरत हाल बनाएंगे कि जिहाद तो अब हो ही नहीं सकता, जिहाद के लिहाज से ये भी रुकावट है, ये भी रुकावट है, तो इस तरह करके कौम को मायूस करेंगे। तो जब किसी हकीकत का इनकार किया जा रहा हो तो जिस तरह के मन अहया सुन्नति इंदा फसादी उम्मती फलहु अजरु मियाती शहीद, कि जब किसी सुन्नत को ख़त्म किया जा रहा हो तो उस वक्त उस सुन्नत को ज़िंदा करने पर 100 शहीदों का सवाब मिलता है, तो जब खुद जिहाद को ख़त्म किया जा रहा हो तो उस वक़्त जिहाद को ज़िंदा करना, इसके अंदर ये फरमाया रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि ये हरा भरा जिहाद है, और जब हरा भरा जिहाद तुम बरकरार रखोगे तो तुम खैर पे रहोगे। हालात हाजरा में उम्मत की जो परेशानियों में इजाफा हुआ तो उसका एक बड़ा सा सबब जो है वो जिहाद के अंदर तशकीक है, और जिहाद के अंदर जो है तशकीक दो तरीक़ों से हुई, यानी एक तो वो जो कि बातिल से उधार खाए बैठे थे कि जिहाद को टारगेट करें, जिहाद को बंद करवाएं, जिहाद को रोकें, जिहाद को दहशतगर्दी करार दें, और जिहाद को ये कि इसका वक्त एक्सपायर हो चुका है, ये पुराने ज़माने की बात थी, अब जिहाद जायज़ नहीं। और दूसरा वो लोग के जिन्होंने जिहाद पर एतराज़ात की गुंजाइश लोगों के लिए पेश की, जिस तरह दाइश की तरह के जो लोग थे, इन उन्होंने उस तरह की सूरत हाल अपनाई कि जो शरीयत में जिसको जिहाद कहा ही नहीं जाता, लेकिन उन्होंने उस पर जिहाद का लेबल लगाया, उन्होंने एलानिया दहशतगर्दी को गुंडागर्दी को जिहाद कहा। और दूसरी तरफ से वो लोग तैयार बैठे थे कि जिन्हें कोई सबूत मिले, दलील मिले कि जिसकी बुनियाद पर वो कहें कि दहशतगर्दी और जिहाद एक ही चीज़ है। तो इस तरह ये दो तबके मिलकर इन्होंने नुकसान पहुंचाया, और बिलाद इस्लामिया में यहाँ तक कि जिहाद का लफ्ज़ बोलना मुश्किल हो गया, जिहाद के खुतबे बंद हो गए, जिहाद की ट्रेनिंग तो वैसे दूर का मसला है, यानी इस हद तक जिहाद के नाम पर कुछ लोगों ने फसाद किया कि जो दूसरी तरफ के लोग थे मुखालिफीन, उन्होंने उस को दिखा कर अपना जो है वो मकसद पूरा किया। तो हम इसलिए फिर भी गाहे गाहे जिहाद की बात करते हैं कि हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अल जिहाद व मा दिन इला यौमिल क़ियामा, कि जिहाद क़यामत तक जारी रहेगा, यानी जिहाद अब जिस तरह आज किसी को इख्तियार नहीं कि वो नमाज कैंसिल कर दे कि काफ़ी पड़ी गई है, अब नमाज का ज़माना नहीं रहा माज़ अल्लाह, या किसी को इख्तियार नहीं कि कहे रोज़े काफ़ी सदियाँ रख ली है मुसलमानों ने, अब रोज़े रखने का ज़माना नहीं। तो उम्मत डटी हुई है, अगरचे सारे पढ़ें या ना पढ़ें, लेकिन नमाज का उम्मत पर लाजिम होना, इस पर सारी उम्मत कायम है, और रोज़े का, और इस तरह तो जिस तरह नमाज रोज़ा लाजिम है ऐसे ही जिहाद भी लाजिम है। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसको किसी जायर का जौर ख़त्म नहीं कर सकता, कोई जालिम बादशाह हो या आदिल, ना आदिल को हक है कि वो कहे चूँकि मैं पारसा बड़ा हूँ और मैं दीन बहुत जानता हूँ लेकिन अब हालात नहीं जिहाद के, तो उसकी बात भी नहीं मानी जाएगी। और अगर कोई जालिम है और जुल्म की बुनियाद पर कहता है कि जिहाद बंद कर दो तो उसकी बात भी नहीं मानी जाएगी, चूँकि ये इस उम्मत का तुर्रा इम्तियाज है और उम्मत की शानो शौकत है, उम्मत का वकार रोब और दबदबा इसी से कायम है और इसी से गलबा इस्लाम जो है वो हासिल होता है। तो इस बुनियाद पर यानी इस जिहाद को हमेशा के लिए दवाम दिया गया, और जिहाद जारी है तो फिर शहादतें हैं, फिर मनसब शहादत है, फिर शहीदों
کی بحث ہے، اور اس میں پھر امت مسلمہ کے لیے عظمت ایمان اس پر ظاہر کی گئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ شہادت کی تمنا نہیں کرتا تو وہ منافقت کے ایک شعبے میں زندگی بسر کر رہا، یعنی مومن جو ہے وہ تو ضرور شہادت کی تمنا کرے گا کہ رب مجھے شہادت عطا فرما، تو اس بنیاد پر یعنی منافقت سے برات کے لیے اور منافقت سے دوری کے لیے، منافقت سے چھٹکارے کے لیے، اور خالص ایمان جو ہے اس کو برقرار رکھنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ بندہ جو ہے وہ پکی نیت کرے شہادت کی، یعنی ایسی نیت کے اس کی زندگی اس کے منافی نہ ہو، یعنی محض دکھاوے کی نیت نہ ہو بلکہ حقیقت میں اس کے اندر اس کے دل میں جہاد کا اور شہادت کا جو ہے وہ شوق موجود ہو۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر امت کے مستقبل کے حالات کو دیکھتے ہوئے راہ حق کے شہیدوں کی جو راہیں ہیں ان کا تعین بھی کیا، اور آج بھی مثلا ہم بیت المقدس کی جب بات کرتے ہیں ان دنوں میں بھی وہاں پر یہود کی طرف سے ظلم ہو رہا ہے مسجد اقصیٰ میں، اور یہ تسلسل سے ہو رہا ہے۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تزال عصابہ من امتی یقاتلون علی ابواب دمشق وما حولا ولا ابواب بیت المقدس وما حولا، فرمایا کہ ہمیشہ ایک جماعت میری امت کی دو جگہ پہ جہاد کرتی رہے گی، ایک تو دمشق کے دروازوں پر جو ملک شام کا دارالحکومت ہے اور اس کے ارد گرد، اور دوسرا علی ابواب بیت المقدس وما حولہ، بیت المقدس کے جو دروازے ہیں اور اس کے ارد گرد کے علاقے میں ہمیشہ ایک جماعت جو ہے وہ جہاد کرتی رہے گی۔ لا یدرہم من خذلہم، انہیں نقصان نہیں پہنچائے گا ان پہ حملہ کرنے والا، ظاہرین علی الحق، یہ لوگ حق پر غالب رہیں گے، یعنی حق کے لحاظ سے یہ حق کو غالب کرنے کا کردار ادا کرتے رہیں گے، کب تک الی ان تقوم الساعۃ، یہاں تک کہ قیامت آ جائے گی۔ تو اس بنیاد پر یعنی آج بھی اللہ کے فضل سے امت کے کچھ افراد اس جہاد میں مصروف ہیں، اور اس میں بھی لا یدرہم من خذلہم، یعنی اگرچہ ان کی شہادتیں بھی ہوں گی زخمی بھی ہوں گے لیکن ان کی جو برہان ہے وہ ڈیمیج نہیں ہوگی، اپنی دلیل جو ہے ان کی اس دلیل کو کوئی توڑ نہیں سکے گا، اس دلیل کو نقصان نہیں پہنچے گا، اور اس طرح کر کے راہ جہاد کے اندر یہ امت ہمیشہ اپنا کردار ادا کرتی رہے گی۔ اور اسی میں ہی امت کے لیے رب ذوالجلال نے یہ اعزاز رکھا کہ من تقلد سیفا فی سبیل اللہ قلدہ اللہ وشاہین من الجنہ، کہ جس بندے نے تلوار گلے میں لٹکائی راہ جہاد میں نکلا ہے تو اس میں یعنی ہاتھ کئی طرح کے اسلحہ میں مصروف ہوتے ہیں، اور پھر لڑتے ہوئے بھی بہت سی ایسے مقامات ہوتے ہیں تو تلوار جو ہے وہ گلے میں لٹکائی جاتی ہے حمائل میں، تو جس نے تلوار گلے میں لٹکائی قلدہ اللہ وشاہین من الجنہ، اللہ اس کو جنت سے دو زیور پہنائے گا، اور یہ کہ ان اللہ یباہی ملائکتہ بسیف الغازی ورمحہ ہی، کہ رب ذوالجلال رب ہو کے فرشتوں کے سامنے فخر کرتا ہے
غازی کی تلوار پر، بے سیف الغازی و رومے ہی، غازی کے نیزے پر، یعنی جب غازی سے مراد ہے جہاد کرنے والا مجاہد، کہ جہاد کرنے والا مجاہد جب ہاتھ میں تلوار پکڑے ہے یا نیزہ پکڑے ہوئے ہے تو رب ذوالجلال فرشتوں کو دکھا کر فخر کرتا ہے۔ اور اسی کے قائم مقام پھر یہ آج والا بعد والا اسلحہ ہے کہ خواہ وہ کوئی رائفل ہو یا کوئی میزائل ہو، کوئی بم ہو جو کفر کے مقابلے میں چلانے کے لیے کسی مجاہد نے وہ پکڑا ہے تو اللہ اس پہ فخر کرتا ہے۔ اور یہ ہے یعنی جہاد کی شان، جو جہاد کائنات میں امن کے قیام کے لیے ہوتا ہے، فساد کے خاتمے کے لیے ہوتا ہے۔ یعنی دوسری طرف وہ کاروائیاں کے جو دہشت گردی ہیں یا فساد ہیں اس کو شریعت نے مسترد کیا ہے، اور یہاں تک کہ مسلم آبادیوں میں جو اسلحہ لے کر چلے لوگوں کو ڈرانے کے لیے اس کی مذمت کی گئی ہے۔ اور یہ جو دین حق کی سربلندی کے لیے جس نے گلے میں تلوار لٹکائی یا ہاتھ میں تلوار پکڑی تو اللہ فخر کر رہا ہے فرشتوں کو دکھا دکھا کے اس بندے کے اوپر۔ تو ہمیں یہ جو دونوں طرف کی صورتحال ہے اس کو پیش نظر رکھنا ہے، نہ تو وہ فکر صحیح ہے جس کو داعش نے اپنایا اور جہاد پر اعتراض کرنے والوں کو موقع دیا کہ وہ اپنی غلط بات کی دلیل ان کے عمل سے پیش کریں، اور دوسرا ٹولہ جو جہاد کا منکر ہے یا تشکیک پیدا کرتا ہے اس سے بھی کوسوں دور رہنے کی ضرورت ہے، چونکہ وہ لوگ آج آلات جہاد سے بھی نفرت کرتے نظر آتے ہیں، آلات جہاد پر کو بھی متنازع بناتے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ جس وقت پہلے پہلے معاذ اللہ خاکوں کا سلسلہ شروع ہوا تو ہم نے وہ جو فلیکس شاہراہوں پہ لگوائے جس میں قلم کے ساتھ تلوار کی تصویر تھی، اس پر بھی ہمارے کچھ نام یاد روشن خیالوں نے اعتراض کیا، یہ منہاجی وغیرہ سوچ کے تھے کہ قلم تو ٹھیک ہے لیکن تلوار کی تصویر صحیح نہیں ہونی، تلوار نہیں ہونی چاہیے۔ یعنی ادھر اللہ فخر کرتا ہے مجاہد کی تلوار پر اور ان لوگوں کو تلوار کی تصویر سے بھی شرم آ رہی ہے، اور یہ یعنی جو دو انتہائیں ہیں ان کے رہنے والے ہیں، ایک وہ کہ جو بڑھتے بڑھتے داعش جیسی صورتحال اختیار کر گئے، اور دوسرے یہ کہ جن کو تلوار کی تصویر سے بھی شرم آتی ہے، یعنی اس قدر جہاد سے دور بھاگنے والا ٹولہ ہے۔ تو ہمارے لیے صراط مستقیم ہے کہ جس کے اندر الجہاد و ماضٍ الی یوم القیامہ، کہ باقی سارے جہاد بھی ہیں لیکن اس حدیث میں جو الجہاد و ماضٍ الی یوم القیامہ ہے یہ قتال بالسیف ہے، جہاد بالسیف ہے، اور عملاً جس کے نتیجے میں اسلام جو ہے وہ غالب آتا ہے، وہ سبق رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو قیامت تک کے لیے عطا کیا ہے۔ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی ایسی تربیت ہوئی کہ حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو مشہور صحابی ہیں، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ میں تلوار پکڑی ہوئی تھی احد کے دن، تو فرمایا من یاخذ ھذا السیف بحقہ، ہی کون ہے جو مجھ سے یہ تلوار پکڑے اور پھر اس تلوار کا حق ادا کرے۔ فقام الیہ رجال، تو کئی لوگ آگے آئے پکڑنے کے لیے، فامسکہ عنہم، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دینے سے انکار کر دیا، حتی قام ابو دجانہ، یہاں تک کہ حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اٹھ کے کھڑے ہوئے اور سوال کیا، وما حقہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ مجھے پہلے یہ بتائیں کہ اس کا حق ہے کیا؟ کہ آپ نے فرمایا کہ جس نے
جو اس تلوار کا حق ادا کرے گا وہ پکڑے، تو اس کا کیا حق ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یعنی احد کے میدان میں تلوار کا حق بتایا، فرمایا کہ اَن يَدْرِبَ بِهِ فِي وَجْهِ الْعَدُوِّ حَتَّى يَنْهَنِيَ، اس تلوار کا حق یہ ہے کہ جس نے پکڑنی ہے اس نے دشمن کے منہ پہ مارنی ہے، فی وجہ لدوے، دشمن کے چہرے پہ مارنی ہے، کتنی بار اور کتنے لوگوں کو، فرحتا ینہنیا، یہاں تک کہ یہ لوہے کی تلوار ٹیڑی ہو جائے، اتنی جس نے مارنی. اب دشمن کے سامنے کھڑا ہونا بھی بڑا مشکل ہوتا ہے، اسے تلوار مارنا اور بار بار مارنا، فرمایا یہ اس تلوار کا حق ہے، تو کون مجھ سے پکڑے گا؟ تو اس پر جب وضاحت پوچھی حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، تو کہنے لگے آنا آخذم بحق کے ہی، کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پھر میں اس کا حق ادا کرتا ہوں. فآتاہ ایاہ، تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ تلوار حضرت ابو دجانہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عطا کی، اور چشم فلک نے دیکھا کہ انہوں نے پھر اس تلوار کا حق بھی ادا کیا. اور یہ وہی ابو دجانہ ہیں کہ جنہوں نے پھر دشمنوں کے سامنے ٹہل کر یہ تلوار پکڑ کے یہ اشعار پڑھے، ان الذی آہدنی خلیلی ونحن بالصفے لدن نخیلی اللہ اقوم الدہر فی الکیولی ادرب ادرب بسیف اللہ والرسولی، کہا کہ میں ہی وہ شخص ہوں کہ مجھ سے میرے محبوب نے عہد لیا ہے، کھجوروں کے پاس کھڑے ہو کر کیا عہد ہے؟ اللہ اقوم الدہر فی الکیولی، کہ میں زندگی بھر کسی جنگ میں بھی آخری صف میں کھڑا نہیں ہوں گا. کیول جو ہے وہ ہے یعنی صفوں کے آخر میں کھڑا ہونا، جنگ کی جو صفے ہیں. میں یہ عہد کر چکا ہوں اللہ اقوم الدہر فی الکیول، کہ کبھی بھی زندگی بھر جب تک میں زندہ ہوں میں آخری صف میں کھڑا نہیں ہوں گا، میں پہلے رہوں گا. اور پہلے کیسے؟ ادربو بے سیف اللہ والرسول، میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار سے کافروں کو مارتا رہوں گا، اس انداز میں میں یہ عہد کر چکا ہوں. رسول اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم تحفظ ناموس رسالت کے لیے، الہ دین کے لیے بار بار انہوں نے ایسے مقامات پر اپنی محبتوں کا اظہار کیا، جس طرح کہ عمرہ قضا کے موقع پر، یعنی جب حدیبیہ سے واپسی ہو گئی اور پھر اگلے سال عمرہ جو ہے وہ قضا کیا گیا، تو اس موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب عمرہ کرنے کے لیے تشریف لائے تو حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری کے آگے آگے تھے. سنن ابی داود میں اور مواہب لدنیا میں اور دیگر کتابوں میں مختلف طریقوں سے ان اشعار کا تذکرہ ہے. مثلا یہ مواہب اور زرقانی کے اندر یہ ہے کہ جامع ترمذی نے شمائل میں بھی ذکر کیا ہے کہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں داخل مکہ تا فی عمرۃ القضاء وابن رواحہ یمشی بین یدیہ، کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت داخل ہوئے تو حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے آگے چل رہے تھے، تلوار ہاتھ میں تھی، اور کہہ رہے تھے خلو بنی الکفار عن سبیلی الیوم ندربکم علی تنزیلی دربین یزیل الہام ام مقیلی،
وَيُزْهِرُ الْخَلِيلَ عَنْ خَلِيلِ خَلُّوا بَنِ الْكُفَّارِ عَنْ سَبِيلِ، اے کافر زادو ہٹ جاؤ پیچھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے سے۔ الْيَوْمْ نَدْرِبْكُمْ عَلَى تَنْزِيلِ، آج ہم واپس نہیں جائیں گے، جو رستہ روکے گا ہم اسے ماریں گے۔ الْيَوْمْ نَدْرِبُكُمْ عَلَى تَنْزِيلِ، تنزیلی کے جو ضمیر ہے اس میں دو احتمال ہیں، راجے یہ ہے کہ تنزیلی کی ضمیر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف راجے ہے، کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر آج اگر تم نے کوئی گڑبڑ کی رستہ روکنے کی تو پھر ہم تجھے ماریں گے۔ دوسرا یہ ہے کہ یہ راجے ہے قرآن کی طرف، کہ قرآن کے حکم پر، قرآن کے فیصلوں پر اگر تم نے آج کوئی گڑبڑ کی تو ہم حکم قرآن سے تمہارے خلاف جو ہے وہ جہاد کریں گے۔ دربن، یہ جو ندربکم ہے، ہم تجھے ماریں گے، اس سے مفعول مطلق ہے۔ کیسا مارنا؟ آہستہ نہیں ماریں گے، ہم تجھے ماریں گے۔ یزیل الہام ام مکیلی، جو گردن سے کھوپڑی کو جدا کر دے، اس انداز میں آج ہم تجھے ماریں گے۔ وَيُزْهِرُ الْخَلِيلَ عَنْ خَلِيلِ، ہم ایسے ماریں گے کہ آج دوست کو دوست بھول جائے، یعنی ہماری آج کی جو کاروائی ہے یہ بلا دے گی تمہیں سب کچھ، تم بھول جاؤ گے اپنے پیاروں کو اگر تم نے آج ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا رستہ روکنے کی کوشش کی۔ مصنف عبد الرزاق کے اندر یہ اشعار اس طرح ہیں، خلو بن الکفار عن سبیلی قد انزل الرحمن فی تنزیلی، کہ کافروں کے بیٹو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے سے ہٹ جاؤ، کیوں؟ قد انزل الرحمن فی تنزیلی، یہ حکم اللہ نے قرآن میں اب نازل کر دیا ہے، بِأَنَّ خَيْرَ الْقَتْلِ فِي سَبِيلِي نَحْنُ قَتَلْنَاكُمْ عَلَى تَعْوِيلِ، اللہ نے یہ قرآن میں بتا دیا ہے کہ مقتول بہترین قتل وہ ہے جو اللہ کے رستے میں ہو، تو اللہ کے رستے میں تمہیں مارنا، ہمارا تمہیں مارنا یہ ہمارا بہترین عمل ہے، اور تمہارے ہاتھوں اللہ کے رستے میں شہید ہو جانا یہ ہمارا بہترین عمل ہے۔ کما قتلناکم علی تنزیلی، تو آج ہم جس طرح پہلے تمہارے خلاف جہاد کر چکے ہیں بدر، احد، خندق وغیرہ میں، تو ایسے ہی ہم تمہارے خلاف جو ہیں وہ یہ جہاد کرنے والے ہیں۔ یہ اشعار جو ہیں دوسرے مقام پر ان میں الفاظ یہ بھی ہیں، خلو بن الکفار عن سبیلی، خلو وکل الخیر فی رسولی، یا رب انی مومن بقیلی، عارف حق اللہ فی قبولی، نحنو قتلناکم علی تاویلی، کما قتلناکم علی تنزیلی، دربنا یزیر الہام ام مقیلی، ویزیر الخلیل عن خلیلی۔ اس میں یہ ہے کہ اے کفار کے بیٹے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے سے ہٹ جاؤ، کیوں؟ پیچھے ہٹ جاؤ، وکل الخیر فی رسولی، ساری بھلائی اللہ کے رسول کے پاس ہے۔ اور اس طرح کر کے یعنی یہ ہمیشہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کا طرہ امتیاز رہا کہ جس راہ جہاد پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو لگایا وہ اس پر ڈٹے رہے، اور پھر شہادت کے وقت عجیب انداز میں انہوں نے اپنے عشق کی جو ہے اس کی نمائندگی بھی کی۔ مثلاً ایک عظیم عاشق نے یہ شعر پڑھا، کہتے ہیں، تنہا یا حور الجنان انہ لا فی کا قاتلنا ولا قتلنا، یعنی یہ جنت کا
منظر سامنے رکھ کے کہہ رہے ہیں کہ جب ہم جنت میں جائیں گے تو حوریں سامنے سے آئیں گی, تو میں کہوں گا تنہا یا حور الجنان انا, حوروں تم سائڈ پہ ہو جاؤ, سائڈ پہ ہو جاؤ. کیوں؟ لا فی کا قاتلنا ولا قتلنا, ہم نے کوئی تمہارے لیے تو جہاد نہیں کیا تھا. لا فی کا قاتلنا ولا قتلنا, ہم نے جو مقاتلہ کیا یا کسی کو کافر کو مارا تو تمہارے حصول کے لیے نہیں مارا. تنہا یا حور الجنان انا, تم سائڈ پہ ہو جاؤ, یعنی ہم نے غلبہ اسلام کے لیے جانے دی, غلبہ اسلام کے لیے کافروں کو مارا, اور اللہ کی رضا کی خاطر ہم نے یہ سارا کردار ادا کیا. اسی رستے میں وہ حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ کا مشہور خطبہ ہے, مشہور خط ہے, جو آپ نے وہ لفظ بولے میدان احد کے اندر, جس کو جیسا کہ ذہبینی سیر اعلام نوبلا میں لکھا, امام بیہقی نے دلائل نبوہ میں لکھا, اور اس میں یہ ہے کہ حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ, زید بن ثابت, وہ کہتے ہیں کہ مجھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا احد کے دن, اطلب سعد, سعد بن الربیع, کہ میں حضرت سعد بن ربیع کو تلاش کروں. فقال علی ان رئیتہ فاکرہ منی السلام, اگر تم ان کو خیریت سے پالو تو پھر انہیں تم میرا سلام دینا. وقل له یقول لک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیف تجدوک, اور انہیں کہنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ تمہارا حال کیا ہے. کیف تجدوک, مطلب جو عمومی صورتحال تھی, جو کہ تم پاؤ گے تو ظاہر ہے وہ زخمی حالت میں تجھے ملیں گے, اگر زندہ مل گئے تو زخمی ملیں گے, تو ان کو اس سے سہارا مل جائے گا. انہیں پوچھنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ رہے ہیں کئی فتح جیدوں کا کہ تم اپنے آپ کو کیسا محسوس کر رہے ہو, تمہارا حال کیا ہے. تو حضرت زید کہتے ہیں فتفتو بین القتلہ, تو میں احد کے شہیدوں کے درمیان پھر رہا تھا, ہر طرف شہید ان کے جسم پڑے تھے, میں ڈھونڈ رہا تھا کہ کہیں حضرت سعد بن ربیع زندہ مل جائیں تو میں انہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سلام دے دوں. کہتے ہیں فاسبتہ, اتنے میں میں انہیں نے ان کو پا لیا, لیکن فی آخر رمق, سانس اکھڑی ہوئی تھی ان کی اور روح نکلنے والی تھی, وبہی سبون ضربتن, اور بدن پہ 70 زخم لگے ہوئے تھے. فاخبرتہ, میں نے ان کو کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تمہارا پتہ پوچھ رہے ہیں اور یہ فرما رہے ہیں کہ کئی فتح جیدوں کا حال کیسا ہے. فقال علی رسول اللہ السلام و علیک, تو حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا سلام وہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر, یعنی سلامتی میں ان کی چاہتا ہوں, اور سلام ہو تجھ پہ جو میرے پاس آئے ہو. تو باقی آپ پوچھتے ہو کئی فتح جیدوں کا حال کیا ہے, قل لہو, جا کے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو کہہ دینا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آجدو ریح الجنہ, حال بڑا اچھا ہے کہ مجھے جنت کی خوشبو آ رہی ہے. آجدو ریح الجنہ, میں جنت کی خوشبو پا رہا ہوں. یعنی ایک زخم بھی برداشت کرنا بندے کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے, اور اس وقت کی گفتگو عام گفتگو سے ڈفرینٹ ہوتی ہے. انہیں 70 زخم لگے ہوئے ہیں, سانس اکھڑی ہوئی ہے, روح نکلنے والی ہے, یعنی ان کو خود یہ یقین ہے کہ اب میں بچ نہیں سکتا, مگر سرکار پہ سلام پڑھ رہے ہیں, اور سلام پڑھتے ہوئے پھر یہ کہتے ہیں کہ آجے دوری حل جنہ,
قل له یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آجے دوری حل جنہ, میں جنت کی خوشبو پا رہا ہوں. وقل لقومی الانصار, اور ساتھ ایک پیغام میرا قوم انصار کو بھی دینا. دوسری جگہ جو زہبی میں ہے وہ مطلقاً مسلم امہ کے لیے ہے کہ جا کے کہہ دینا کیا لا عذر لکم عند اللہ ان خلص الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفیکم عین تطرف, کہ میری قوم کو بتا دینا اور امت مسلمہ کو بتا دینا کہ اگر تم ایک بھی زندہ پائے گئے اور تمہارے ہوتے ہوئے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی تکلیف پہنچا گیا تو ایک کی بھی معذرت قبول نہیں ہوگی. یعنی چاہے جائے کہ ہزاروں لاکھوں کروڑوں امتی ہوں, اگر صرف ایک رہ جائے تو اس کے ہوتے ہوئے بھی سرکار کو کوفت نہیں ہونی چاہیے کہ ایک زندہ ہے تو وہ ایک ہی سارے کفر کو روکے. ایک زندہ ہے تو ایک ہی سب کے مقابلے میں کھڑا ہو جائے, وہ یہ کہہ کر قیامت کے دن معذور اپنے آپ کو نہیں بنا سکتا کہ چونکہ میں صرف ایک ہی رہ گیا تھا, باقی ساری امت تو اجل کی نیند سو گئی تھی, سب شہید ہو گئے تھے, دنیا میں کوئی مسلمان بچا نہیں تھا, اور اے اللہ چونکہ میں ایک تھا تو میں ایک پھر کیا کرتا, تو اس بنیاد پر میں کوئی کردار ادا نہیں کر سکا اور توہین ہو گئی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور میں بھی زندہ ہی رہا لیکن چونکہ میں ایک تھا تو میں کچھ نہ کر سکا. تو حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ایسی صورتحال کی یہ معذرت اللہ قبول نہیں کرے گا کہ تو ایک تو تھا, تیرے ہوتے ہوئے ایسا کیوں ہوا. تو یہ پیغام دے کر حضرت سعد بن ربیع رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دنیا سے, ایسی صورتحال کی یہ معذرت اللہ قبول نہیں کرے گا کہ تو ایک اس مقصد کو لے کر امت چلتی رہی اور حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب, وہی راہ حق کے جو شہید ہیں ان میں ہم نے حضرت غازی ممتاز حسین قادری شہید قدس سر العزیز کو بھی اس کا اہتمام کیا. قیامت تک چونکہ جہاد جاری رہے گا اور قیامت تک تحفظ ناموس رسالہ علم کا مشن جاری رہے گا, قیامت تک ناموس مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہرا دینے کا مقدس سلسلہ جاری رہے گا, قیامت تک انشاءاللہ عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملعون اور اس وقت کے بڑے شیطان نے سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی معاذ اللہ توہین کی, اس نے پھر جسارت کی ہے. ہمارا اس وقت اس کی پہلی گستاخیوں کے وقت بھی جو فتویٰ تھا اور جو موقف تھا اسے بار بار دہرایا بھی گیا, اور اس وقت بھی واضح کیا کہ یہ شخص کسی بھی معافی کا یا نرمی کا مستحق نہیں ہے اور اس کی سزا صرف اور صرف قتل ہے. اس نے بار بار وہ ایسے بکواس کرتا رہتا ہے, اور جب بھی کوئی عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کسی طرح کوئی گرفتاریاں ہوتی ہیں یا معاملات ہوتے ہیں تو وہ پھر ایک بار بھونکنا شروع کر دیتا. اب اس نے جو کچھ کہا ہمیں اس سے سروکار نہیں کہ کس کی حکومت گئی یا کس کی آئی, اس لحاظ سے کہ جانے اور آنے والے ہمارے نزدیک ایک جیسے ہیں. ویسے تو ہمارا سروکار ہے کہ ہم اس ملک میں نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوے دار ہیں, علمبردار ہیں, اور ہم نئے پرانے پاکستان کی بجائے نظام قرآن والے پاکستان کے دعوے دار ہیں کہ ایسا پاکستان ہمیں چاہیے. اس نے اب جو ٹویٹ کیا تو اس کے اندر اس نے پھر توہین کی, اور معاذ اللہ اس نے کہا ہی از
ایز ڈینجرس ایز محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز، یعنی عمران خان کے لحاظ سے اس نے آگے یہ جملہ لکھا، ہی از ایز ڈینجرس ایز محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز۔ تو یہ ایک اعلانیہ مبینہ بہت بڑی توہین ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہ اسم شریف کی طرف ڈینجرس کی نسبت کرنا، اور باقی جس انداز میں اس نے کی۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ وہ شیطان یہ توہین کر کے پہلے کی طرح اپنے آرام میں ہے، سکون میں ہے، اور اسے کوئی پوچھنے والا نہیں۔ ہم شریعت مطہرہ کی روشنی میں اس موقع پر بھی اپنی ذمہ داری پوری کرتے ہوئے یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ اس کا جرم کسی لحاظ سے بھی سزائے موت سے کم نہیں، وہ واجب القتل ہے، اور امت مسلمہ پر فرض ہے کہ اسے یہ سزا دے۔ اور اس سلسلہ میں ہم جس ملک میں رہتے ہیں اس میں جو حکومت ہے، ہمارا اس سے اولین یہ مطالبہ ہے کہ یہ اس سلسلہ کے اندر فوری طور پر اپنا موقف دے۔ ابھی تک یہ گونگے بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور موقف وہ دے جو شریعت کا مطالبہ ہے، جو شریع فتویٰ ہے اس کے مطابق، یعنی فوری طور پر سخت ترین موقف اختیار کرتے ہوئے وہ ہالینڈ سے اس کی گرفتاری کا اور امت مسلمہ کے سپرد کرنے کا مطالبہ کریں، تاکہ وہ تو شروع سے ہی مستحق نہیں تھا کہ اسے کوئی گنجائش دی جاتی، لیکن جو لوگ قائل تھے کہ اسے کوئی چھوٹ دینی چاہیے، یہ باز آ جائے گا، یہ نرمی کرو چھوڑ جائے گا، اگرچہ یہ ساری غلط باتیں تھیں، لیکن پھر بھی یہ سارے مراحل گزر گئے اور وہ پھر بھونک رہا ہے، تو اسے ہرگز من سب نبیاً فاقتلوہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز کے تابع اور حکم کے تابع امت مسلمہ کے سپرد کیا جانا چاہیے، تاکہ امت مسلمہ اپنے ہاتھوں سے اسے سزا دے۔ اور اس میں اولین حق سعودی حکومت کا بنتا ہے کہ وہ اس فتوے کو اپنی طرف سے وہ بیان کریں، او آئی سی اس کو بیان کرے، مسلم امہ کی مختلف تنظیمیں فورم جو ہیں ان کی طرف سے یہ آواز بلند کی جائے۔ ہم تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور تحریک صراط مستقیم کی طرف سے عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، ان کی طرف سے ان کی آواز بن کر یہ پیغام دے رہے ہیں کہ گیرٹ ویلڈر واجب القتل ہے، اور اس کے لیے کسی لحاظ سے کوئی معافی نہیں ہے، اور حکومت وقت اپنا فرض منصبی سمجھتے ہوئے فوراً اس پر عمل کرے، ورنہ پھر وہی صورتحال ہوگی کہ چونکہ عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر چیز برداشت کر سکتے ہیں، مگر توہین رسالت برداشت نہیں کر سکتے، اگرچہ یہ مہنگائی کے لیے باہر نہیں نکلتے، یہ برداشت کر لیتے ہیں، گیس کے لیے نہیں نکلتے، بجلی کے لیے نہیں نکلتے، بنیادی جو ویسے بیسک انسانی نیڈز ہیں ان کے لیے نہیں نکلتے، لیکن یہ جو معاملہ ہے اس کے لیے انہیں نہ روٹی کی ضرورت ہے، نہ پانی کی ضرورت ہے، محمد ہے متاع عالم ایجاد سے پیارے، پدر مادر برادر جان و مال اولاد سے پیارے۔ تو اس واسطے اولین حکومت اپنا منصب جو ہے اس کے مطابق اپنی ڈیوٹی کو پورا کرے، اور اللہ تبارک و تعالی امت مسلمہ کو سرخرو ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ کل انشاءاللہ سیدنا امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ تعالی عنہ بحثیت مسلح امت اس موضوع پہ انشاءاللہ فہم دین کا اہم لیکچر ہوگا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم، استغفر اللہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، یا قاضی الحاجات اقض حاجاتنا، یا شافی المراد اشف مرضانا،
یا داف البلیات اطفاء عنا شر الظالمین والفاسقین بحرمت سید المرسلین وصلی اللہ تعالی علی حبیبی سیدنا